السلام علیکم ناظرین، میں ہوں نورین میمن، پیش خدمت ہے آج کی اہم ترین خبریں۔ خبردار ہو جائیں تیار، وزیر اعظم نے پاک فوج کو بڑا حکم دے دیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاک فوج کو حکم دے دیا ہے کہ وہ سڑکوں پر آ جائے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ فوج کو کہا ہے کہ ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے اب فوج بھی پولیس کے ساتھ مدد کرے گی۔ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ویکسین لیں، ایس او پیز پر عمل کریں، سب سے بڑی احتیاط ماسک ہے، اس سے آدھا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ کمروں میں سب ماسک پہن کر بیٹھیں، پولیس کی مدد پاکستانی فوج کرے گی، قوم کے ساتھ مل کر وبا کو روکیں گے۔ ایک سال پہلے جس طرح قوم نے ایس او پیز پر عمل کیا، شاید لوگوں کو زیادہ خوف تھا، اب عمل نہیں ہو رہا، اس لیے سختی کریں گے۔ ایس او پیز پر چلنے سے شہروں کا لاک ڈاؤن ہمیں نہیں کرنا پڑے گا۔ ایس او پیز پر عمل کریں، برائے مہربانی ماسک پہنا کریں۔ ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے فوج سڑکوں پر نکلے گی۔ عوام کے دل میں فوج کا احترام ہے، جہاں جہاں فوج نظر آئے گی لوگ ماسک پہن لیں گے۔ یہ تھی اب تک کی خبریں، مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیں حدیث نیوز۔